मेडिस्टैंड अपनी बीमारी को समझिए। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, प्रोफेसर अज़ीज़ुर रहमान। ये एक छोटी सी वीडियो बनाई गई है। इसका मकसद ये है कि अगर आपको दिन में एक दफ़ा लगाई जाने वाली इंसुलिन प्रिस्क्राइब की गई है, जिसको बेज़ल इंसुलिन कहते हैं, उसकी कई किस्में हैं। अगर आपको ये बताया गया है ये दिन में एक मरतबा लगानी है, तो उसकी डोज को एडजस्ट कैसे किया जाता है। चूँकि डॉक्टर अपने अंदाजे के मुताबिक आपकी शुगर वैल्यूज़ के मुताबिक एक डोज एडजस्ट बताएंगे, वो ऑफ कोर्स एक अंदाज़ा होता है, उसको फर्दर एडजस्ट करना ज़रूरी है, तभी आप सही उसका फ़ायदा उठा सकेंगे। तो मेरे ख्याल में डेली बेसिस पे तो शायद आप कभी भी किसी डॉक्टर से रब्ता नहीं कर पाएंगे, तो इससे बेहतर है कि आप खुद समझ जाएं कि इसको कैसे एडजस्ट करना है। तो ये इस वीडियो में मैं सिर्फ ये एक्सप्लेन करूंगा कि अगर वंस ए डे वाली बेजल इंसुलिन आपको प्रिस्क्राइब की है तो उसको कैसे एडजस्ट करना है। तो ये एक मिसाल है, ये दोपहर आपका नाश्ता है, ये आपका रात का खाना है। जो बेजल इंसुलिन है ये दिन में किसी भी वक्त लगाई जा सकती है, खाने से पहले या खाने के बाद किसी भी वक्त लगाई जा सकती है। तो वो आपका डॉक्टर बताएगा आपको, लेकिन मैंने इस मिसाल में ये है कि आपको बताया गया है कि सपोज 20 यूनिट किसी भी बेजल इंसुलिन के आपको बताए गए हैं। कुछ बेजल इंसुलिन ऐसी हैं जिसके अंदर एक अजाफी इंसुलिन होती है, तो उसके लिए ज़रूरी है कि वो खाने से पहले लगाई जाए। तो मैंने इस मिसाल में दिखाया गया कि ये डिनर से पहले आप लगा रहे हैं। अगरचे आपको अगर ये बताया गया है कि आप किसी भी वक्त लगा सकते हैं, रात को 10 बजे, 9:30 बजे, जो भी आपको टाइम सूट करता है आप उस वक्त लगाएं। अच्छा, अब ये चूंकि बेजल इंसुलिन है, बेजल इंसुलिन का मतलब ये है कि 24 घंटे इसका तकरीबन एक जैसा ही काम होना है। तो 24 घंटे में किसी भी वक्त आप टेस्ट कर लें तो वो हमें बता देगी कि जो इंसुलिन की डोज है वो आपके लिए सफिशेंट है कि नहीं। आमतौर पे जब हम प्रिस्क्राइब करते हैं तो हम जितनी हमारा अंदाज़ा होता है कि इतनी डोज से आपकी शुगर कंट्रोल हो जाएगी, हम उससे थोड़ी सी कम प्रिस्क्राइब करते हैं, क्योंकि हम ये नहीं चाहते कि आपकी शुरू में ही लो हो जाए। तो सपोज इस मिसाल में आपको 20 यूनिट दिए गए हैं। ये एक मिसाल है, मुमकिन आपको 15 यूनिट दिए गए हों, मुमकिन 25 दिए गए हों, मुमकिन 30 दिए गए हों। आमतौर पे इसी रेंज में दिए जाते हैं फर्स्ट टाइम। तो इस मिसाल में हमने 20 काउंट किए हैं। तो आप रात को इस मिसाल के मुताबिक रात के खाने से पहले इंसुलिन लगाएंगे। अगर आपका खाने का टाइम आगे पीछे हो जाएगा तो उसके मुताबिक इंसुलिन का टाइम भी आगे पीछे हो जाएगा थोड़ा सा। और शुगर आप टेस्ट करेंगे सिर्फ सुबह, यानी आज रात को अगर आपने लगाई है, अगले 3 दिन सुबह नाश्ते से पहले, जो कि खाली मैदा 8 घंटे की फास्टिंग के साथ आप अपनी शुगर टेस्ट करेंगे और उसका रिकॉर्ड बनाते जाएं। डेली बेसिस पे आपने इंसुलिन की डोज नहीं बढ़ानी, एटलीस्ट 3 दिन तक आपने शुगर टेस्ट करते जाना है, फिर ये डिसाइड करना है कि इंसुलिन की डोज बढ़ाने की ज़रूरत है कि नहीं है। मिसाल के तौर पे 3 दिन की आपने शुगर टेस्ट की और 3 दिन की एवरेज निकाल ली, और एवरेज निकालना बहुत आसान है। 3 दिन की जो भी वैल्यूज़ हैं उनको जमा करके उसको 3 पे जब तकसीम करेंगे तो वो एवरेज आ गई। तो अगर वो एवरेज आपकी 130 से नीचे आ गई है तो इसका मकसद है कि जो डोज है आपकी ऑलरेडी मुनासिब है। परफेक्ट नहीं शायद, लेकिन मुनासिब है। चूंकि आपकी खाली मैदा वाली शुगर 80 से लेकर 130 के बीच में आनी चाहिए, एटलीस्ट आप रेंज में आ गए हैं। तो अगर तो जो आपको स्टार्टिंग डोज है उसके साथ ही आपकी 130 से नीचे आ गई है, तो इसका मतलब है आपको किसी फर्दर एडजस्टमेंट की ज़रूरत नहीं है। लेकिन आम तौर पर पे ये होता है कि ज़रा ज़्यादा शुगर आएगी। मिसाल के तौर पे अगर आपके ज़्यादा आती है 130 से, आपकी जो 3 दिन की एवरेज 130 से ज़्यादा आती है, तो आपने सिर्फ 3 यूनिट बढ़ा लेने हैं। यानी आपको 20 बताए गए थे, अब आंदा से आपने 23 यूनिट लगाने हैं। इंसुलिन को बढ़ा के एडजस्ट करना ज़रूरी है, लेकिन कोई अर्जेंसी नहीं, कोई इमरजेंसी नहीं। कुछ दिन लग जाए तो खैर है, अगर धीमे धीमे स्टाइल से आप बढ़ाएंगे तो ज़्यादा बेहतर और स्टेबल कंट्रोल होगा। तो आपके 23 यूनिट लगाएंगे, आप डेली आप 23 ही लगाते जाएंगे, लेकिन आप अपनी खाली मैदा वाली शुगर अगेन टेस्ट करते जाएंगे। सपोज अगले 3 दिन में भी ये एवरेज आपकी 130 से ज़्यादा है, 130 से जितनी भी ज़्यादा है, आपने सिर्फ 3 यूनिट बढ़ाने हैं। तो फिर आप फर्दर 3 यूनिट बढ़ा के फिर आप इसको कैसे ले जाएंगे, 26 पे ले जाएंगे, 23 से 26। और ये अमल आप जारी रखेंगे।
ہر 3 دن کے بعد 3 دن کی ایوریج کے مطابق اگر وہ 130 سے زیادہ ہے تو 3 یونٹ آپ بڑھاتے جائیں. اگر آپ بالکل گول کے پاس آ گئے ہیں تو ممکن ہے پھر آپ 3 کی بجائے 2 یا 1 بڑھا لیں, یعنی بالکل آپ کی ایوریج 132 آ جاتی ہے تو آپ بے شک پھر آپ جو انکریمنٹ ہے وہ چھوٹی کر لیں. یہ تو ہے بنیادی اصول. اگر آپ یہ سمجھ گئے ہیں تو میرے خیال میں کافی حد تک آپ نے سیکھ لیا ہے کہ کیسے آپ نے بڑھانی ہے. اس کی جو لمٹ ہوتی ہے, ویسے تو انسولین کی کوئی لمٹ نہیں, لیکن بیزل انسولین عام طور پہ 50 یونٹ تک ہم لگاتے ہوتے ہیں. اور جو پین ہے, چونکہ بیزل انسولین ساری پین میں آتی ہیں, پین میں بھی عام طور پہ 50 کی یا کچھ پین میں 60 کی لمٹ ہوتی ہے. تو وہاں تک جہاں پہنچ جائیں تو آپ بڑھانے بند کر دیں, یا پھر آپ کی ایوریج 130 سے کم آ جائے تو بڑھانے بند کر دیں, لیکن وہ ڈوز آپ جاری رکھیں. یہ ایک مناسب آپ کی کنٹرول ہو گئی. یہ پرفیکٹ نہیں ہے. جب آپ اپنے ڈاکٹر پاس جائیں گے تو وہ پھر آپ اس کی فردر ایڈجسٹمنٹ کر کے, آپ کی فائن ٹیون کر کے آپ کو بالکل جو آئیڈیل شوگر ہے اس پہ لے کے آئے گا. اچھا, جہاں تک آپ نے سیکھے تو کافی ہے, لیکن میں آپ کو 1-2 سٹیپ اور سکھانا چاہوں گا. اگر آپ سمجھ گئے تو اور بھی اچھا ہے, وہ بھی سمجھ جائیں. سپوز آپ کی 3 دن کی ایوریج 150 سے بھی زیادہ آ رہی ہے شروع سے ہی, یا درمیان میں آپ نوٹ کر رہے ہیں کہ 150 سے بھی زیادہ آ رہی ہے 3 دن کی ایوریج. 3 دن کی ایوریج اس لیے ہم کہتے ہیں کہ ایک تو جلدی سے انسولین بڑھانا مقصد ہے ہی نہیں, دوسرا ممکن ہے کسی ایک دن کی بد پرہیزی کی وجہ سے شوگر آپ کی بہت زیادہ آ جائے تو 3 دن کی ایوریج لی جاتی ہے. سپوز آپ کی 150 سے بھی زیادہ آ رہی ہے تو پھر آپ کو ہر 3 دن کے بعد 3 یونٹ بڑھائیں گے تو شاید بہت ٹائم لگ جائے گا. تو اس لیے پھر آپ اس کو کیا کریں, 5 یونٹ بڑھا لیں. تو اگر آپ کو 20 دی گیا ہے تو آپ 20 سے آپ 25 پہ سیدھے چلے جائیں. دیکھیں نا, تو یہ ایک قسم کا آپ نے, چونکہ اب آپ کا شوگر جتنی ہونی چاہیے اسے کافی زیادہ ہے تو لو کا رسک نہیں ہے, تو آپ 3 کی بجائے 5 کی انکریمنٹ کریں. اسی طریقے سے اگر سپوز آپ کی فاسٹنگ شوگر 200 سے بھی زیادہ آ رہی ہے تو پھر آپ 5 کی بھی بجائے آپ اس کو پھر 10 یونٹ کی انکریمنٹ کریں. تو پھر آپ 20 کے ساتھ بعد سیدھے 30 پہ چلے جائیں. اس طریقے سے یہ پلان ویری کرے گا, یعنی جب آپ کی شوگر 200 سے زیادہ آپ 10 کی انکریمنٹ کر رہے تھے, جب آپ کی شوگر 150 سے نیچے آ گئی ہے تو آپ نے 5 کی انکریمنٹ کی, جب 130 تک پہنچ گئی ہے تو پھر آپ 3 کی انکریمنٹ کریں گے. اس طریقے سے کرتے کرتے آپ اس کو آئیڈیل انسولین پہ لے جائیں گے. آئیڈیل آپ کی شوگر فاسٹنگ ہونی چاہیے تقریباً 110, اگرچہ رینج ہے 80 سے لے کر 120 تک, لیکن 110 اور 110 یہ آئیڈیل ہوگی, اس لیے کہ اس سے آپ کی کمپلیکیشن بھی نہیں ہوگی اور لو کا رسک بھی نہیں ہوگا. لیکن اگر سپوز آپ کی شوگر 80 سے کم ہو جاتی ہے تو پھر آپ 80 سے کم ہونے کی صورت میں تھوڑا سا خطرہ ہے کہ کہیں زیادہ نہ لو ہو جائے, تو پھر آپ 80 کی شوگر کم ہو جائے تو پھر آپ اس کی انسولین کم کر لیں. پھر آپ کو 3 دن ویٹ کرنے کی ضرورت نہیں. اگر تو یہ ہے کہ اس پرٹیکولر ڈے پہ جس دن 80 آئی آپ نے رات کا کھانا مس کیا تھا, پھر بے شک کوئی چینج نہ کریں. لیکن اگر آپ کی مناسب کھانے کے ساتھ بھی آپ کی ایوریج 80 سے کم آ رہی ہے یا 1-2 دن کی ویلیوز بھی 80 سے کم آ رہی ہیں تو بہتر ہے کہ پھر انسولین کم کر لیں, چونکہ انسولین کے زیادہ ہونے سے شوگر کم ہونے کا رسک ہے اور شوگر کا کم ہونا کافی خطرناک ہوتا ہے. تو یہ آپ کرتے جائیں, پھر 3 مہینے کی ایوریج لے کے آپ 3 مہینے کی جو شوگر کی ویلیوز وہ کرائیں. پھر جانے سے پہلے ڈاکٹر کو وزٹ کرنے سے پہلے اپنا HbA1c کریں, چونکہ HbA1c جو ہے وہ آپ کو 3 مہینے کی ایک سمری دے دے گا, اور جس طریقے سے آپ نے سیٹ کیا وہ ویلیوز لے کے اپنے ڈاکٹر کے پاس چلے جائیں. ممکن ہے وہ آپ کو بتائے کہ آپ کی کرنٹ ڈوز ہی کافی ہے, یا وہ ممکن ہے کہ آپ کو بتائیں کہ اب آپ کو ایک اور انسولین ایڈ کرنے کی ضرورت ہے, یا وہ بتائیں کہ اس میں اندر فردر ایڈجسٹمنٹ کی ضرورت ہے. وہ فائن ٹیوننگ آپ کے ڈاکٹر کریں گے, لیکن یقین مانیں آپ اس میں ایک ایکٹیو رول پلے کریں گے ہی تو ہمارا جو مقصد ہے تو شوگر پراپر طریقے سے کنٹرول کر کے کنٹرول رکھنا, یہ مقصد تبھی پورا ہوگا اگر اس پروسیس میں آپ ایکٹیو اور بلکہ لیڈنگ رول پلے کریں گے. ڈاکٹر آپ کو صرف گائیڈ کریں گے, آپ ان چیزوں کو سمجھیے تاکہ آپ اپنی انسولین کو سیٹ کر سکیں. انسولین کا واحد کام باڈی میں شوگر کو کم کرنا ہے, اور شوگر پہ آپ نظر رکھیں, ان گلوکوز پہ نظر رکھیں. اس طریقے سے آپ سیفلی اپنی شوگر کو آئیڈیل طریقے پہ کنٹرول کر سکتے ہیں اور کسی کمپلیکیشن سے بھی بچ سکتے ہیں. اجازت چاہوں گا, مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی اور یوزفل ہوگی. اسی طریقے سے میں ایک نئی ویڈیو بناؤں گا جس میں 2 دفعہ لگانے والی انسولین کو سیٹ کرنے کا طریقہ بتایا گیا ہے.
شکریہ عزیز الرحمان.